حضرات سے دو قطار تھا دیر خدمت ہے، کیونکہ یہ محفل حدود روضہ فاطمین میں ہو رہی ہے، اس لیے شہزادی کونین جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے مدہ میں چار مصرے حاضر خدمت ہیں۔ مولانا صدر صاحب غلام اللہ دو کہ محافظ سورہ کوثر بنا ہے تیری مدحت کا، محافظ سورہ کوثر بنا ہے تیری مدحت کا، تیری شمع ثنا کو کر سکیں گی آندھیاں گل کیا، تیری شمع ثنا کو کر سکیں گی آندھیاں گل کیا، تیری شمع ثنا کو تما سادات کی بھی گیارہ معصوموں کی بھی مادر، تما سادات کی بھی گیارہ معصوموں کی بھی مادر، کسی بھی ام بے اولاد سے تیرا تقابل کیا، تما سادات کی بھی گیارہ معصوموں کی بھی مادر، کسی بھی ام بے اولاد سے تیرا تقابل کیا۔ بس آخری خطا حسب وعدہ کہ نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل اذان دیتے ہیں۔